سید علی رضا شاہ صاحب بخاری توفیق، اور ان کے بعد شہنشاہ ذکر مصائب جناب پیر سید اقبال حسین شاہ صاحب بجا، اور ان کے بعد جناب سید زیگر عباس شاہ صاحب بخاری، سید ذریت عمران شاہ صاحب بخاری، بابا سید سجاد حیدر بخاری، اور آخر میں جناب حاجی ناصر عباس صاحب لوگر خطاب ہوگا. قبولیت واسطے اچھی سزا ہے امام زمان کی ظہور و سنت واسطے سزا اجازت ہے نوکری شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن لولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی حاضر ساعت و فی کل ساعۃ ولیم حافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وائی حتی تسکن ہوا زکاتہ ونمت متعہ فیہا یکاشف الکرب عن وجہ الحسین اکشف کربی وکرب المومنین بحق اخیک الحسین یا ابا الفضل عباس علیہ السلام رب صلی علی محمد وآل محمد صبح ملی ہے مجھے مدحت علی کے لیے سلامت رہو آباد رہو بڑے عظیم مولانا میں دخل پڑھ کے اور مولا ان لوگوں کی تھوڑی منظور کرے بھائی میں تو لیٹ حاضر ہوا لیکن الحمدللہ کمال ذکر سونا بڑے دل تو جاری ہے یہ بانی تھی محبت ہے ان کی ہمت ہے تو میں اتنی دیر تو جی زبان بول رہی ہوں انہوں واسطے گسواں زبان ملی ہے مجھے کیوں مدحت علی کے لیے مدحت دنیا نے چھوڑو کہ زبان کتنے چل رہی ہے کہ کتنے اپنی شیعہ قوم دی مومنا مبالیا کی گل مدحت علی کے لیے میرا وجود ہے بس اس کی بندگی کے لیے اللہ بھی سنا میرا وجود ہے بس حق کی بندگی کے لیے میرا اگلا تعارف سونا تعارف اس کی بندگی کے لیے آدھا پیا غریب خانے پہ 14 چراغ جلتے ہیں بالکل ہی نہیں غریب ایک اشارے کی توجہ کر رہا ہے غریب خانے پہ 14 چراغ جلتے ہیں وہ اور ہیں جو ترستے ہیں روشنی سوال دیں پڑھو جی میں 14 سو ہیں
منبر والا کرو گے سر والے کرو گے حاضر نہیں میں 50 سال ہو گئے انہوں نے مگر ہر جگہ پہ آ بادشاہ دی اتنا چاری تاثیر موجود ہیں آج کل تو 5 سال میں نہیں چلی تھی یہ اصل عطا ہے یہ اصل بادشاہ دی اس عطا نو سنبھالن دا یہ شعور ہے حسین دی کریمی تے شک ہی نہیں نا انسان نے تھوڑا جہاں گداگری ہوئے جھولی پھیلاون دا طریقہ تے شعور ہوئے تو حسین تو کریم اکبر کا جہاں سر ہے وہی جون کا سر ہے لیکن حسین مولا بطوق دا چند خطرناک حد تک کریم ہے اخیر حد تک کریم ہے انہوں نے اس وقت تک بڑی محبت نال صرف اس موجود ہو گداگری ہے وہ تو میری کسی دی نہیں ذاتی حیثیت دے وچ کوئی بھی پکھ نہیں جن نوکر ہیں جن ملازم ہیں وہ وڈا ہی ہے وہ کریم ہی ہے وہ دی عطاواں دی حد ہی نہیں ایک بڑی نفیس جی اچھا مجمع کافی تعداد وچ مومن موجود ہو پورے ملک تو چہرے اس مقام سے نظر آ رہے ہیں ایک بڑی نفیس جی ایک فرمان ہے وہ بات شروع کرنے جلسے کی محلت ہے بڑے مناسب وقت سمندر نو کرنے واسطے ایک میری پسندی ندر ندی چیز میں چونکہ پڑھ رہا ہوں ایک وہ سماعت فرما لو ذرا غور فرمائیے یا توجہ دی دعوت نہیں بنا اتنا رائٹ کا خطیب کا بنتا ہے یہ تجھے یہ بھی یہ گلا ہاتھ پتی بیٹھو تو کھولی بیٹھے ہو ان کرو تو وہ ٹھیک ہے وہ تجاوز ہے غور دی اس قسم کی پہلی سطر ہے غور کی دعوت ہے بھائی ذرا غور ذرا غور ذرا غور فرمائیے سن Thank you.
ایک معیار ہے شیعہ قوم کا کہ جس کے لہو میں وفادار ہے. دیکھو لیڈر کمزور ہوئے لشکر بھاوے لکھان دا ہوئے وہ بور چھوڑیں دے آپ بھی ہوتے ہیں لشکر بھی بڑھیں دے راولپنڈی اسلام آباد لے ہو بڑا پچھلے دن سے بل پاس کرنے کی ٹرائی کی گئی بھائی انہوں نے چار دیواری مقید کر طریقے دیکھو بظاہر سجڑ بن کے بھائی شیعہ مرن تو بچ گئے سن تے خود کو شمل تو بچ گئے سن مقید کرو ازاداری نو روڈ دے دے دینا ہو حسین حسین تے ماتمی شاہ دے وہ اندر ماتم کر لگن ایک ایک نکتا دوجا نکتا لیڈر کمزور تلش کر بڑا بھی ہوئے موڑ چھوڑے دے لیڈر فرنٹ لائن والا پیچھے نکل والا نہ ہوئے تو کشتی پار کر لینا ہے اور سے جاؤ اور میں کہڑی دسیا کرا تک میں بیان حتم گیا نبی نے رخ پھیرا
ताकि बात तस्बीह के बाद मुझ में आए पास उसके आ फरमाया मेरे साथियों और राजियों मैं महसूस कर रहा थोड़े बीच त्राए बंदे ऐसे मौजूद हैं जो सोच रहे हैं कि पता नहीं एक दफा रुकाए दफा नसा हद करास पता नहीं नमाज ये दोबारा पढ़नी पड़ी है सही है भी सही है कोई ना जरा चाक बैठा है पता नहीं नमाज सही मतलब सही से तवज्जो सही हे भी सही ना कोई ना वो कान खोल के सुनो लेकिन जो रंग चीज इस्तेमाल हो मेरा नहीं ख्याल कि शेर के मुंह तो पहले कोई पता कैस करे या अंदाजा ला लवे क्या है
क्या है लफ्ज क्या है तो समझ तभी तस्वीर कर लफ्ज पता कह लो आके तू के सिरे की साथ है या पटवारी साथ है पंजाबी साथ है तू क्या है मंदिर इतने लगता है सीधा यार ये तरीका तो खुदा जमीन आ दे नहीं गुफ्तगू का तरीका भी ठीक है ते दलाई ला दो दही का पेश कर जवाब सुन शेर गुलाजा फलक आसमान फलक ने ओ कहा सजना तो पता लग गया ना
تکرار ہو رہا ہے بھائی بڑا طویل مضمون ہے میں ایک بند پڑھ کے چھوڑ دیوا جی اس ٹائم وقت ہو گیا ہے لیکن میرا حکم ہے صرف رب ملاون واسطے ایک منظر جدہ من حکم ہے سجن کا بابا جی پتا لگ گیا پردیسی سجن فلاں مقام پہ پہنچ چکا ہے تو لگتے گھر چ بیٹھے نہیں ہوتے اس طرح بات کرتے ہیں یا جملہ ذہن چ رکھ تو ایک منظر کھینا شام میں کہہ دی گل ہے استقبال واسطے مدینے کے لوگ ترک ہے جنہائی کیتی ہے میں کہ لوگ کافی ٹورے ہیں لیکن ذکر دی قسم ہے جی نے 17 سال کی ضعیفہ ٹوری ہے امام نے سر چاہے پہلے تو سر متھا جانو دے جی جو سر چاہے نا جی دو کنیز کھڑی جی کنیز یہ بی بی کا فرمان سنایا وہ تو چپ رہی ہے جب نال کھلوتی ہے موڑا لا کے آتی ہے جھڑک نہ دے میں یہ تو پہلے رات میں پھر ہو گئے اللہ بستے سے گزاری رہتے ہیں جھولی پھیلا میں تو بیٹھنا حکم دیتا بھی لوگے مولا نے دیئے پوری منظور کرے امام آدھن اٹھامن بھی وجہ آدھن او جڑی آدھی پہیے بہت بڑی پردادا ہے بادشاہ حسین جی امام آدھر نے یہ کچھ مجبوریاں ان کو ہر کے دسو جن مضمون سمجھ دیو کافی کچھ میں چھوڑا ہے کہ مزید بھی وہ سارا نہیں پڑھنا لیکن آپ جن ماتم نے چنے جملے میری کروڑ بجا میری چند گلان اپنی شہزادی نو پیش کرو کنی زیادہ کے لیے نو تھی وڑے چھ کیڑی کیڑی مجبوری ہے بزرگاں دے خطیب دے دردان دے سمندر امامہ نے پہلی مجبوری میں ڈاڑھا بیمار ہاں پیچھے بہ کے جڑے بندہ ہائے نہیں کیتی امامہ نے میری دوجی مجبوری میں بڑے لمبے سفراں دا تھکا ہویا جڑے وین کرن تے جڑ گئے ہو امامہ نے میری تیجی مجبوری بڑے دن بعد کے جگہ تے میں اپنی مرضی نال اٹھا پاسا تھوڑا گزرے میں جتھے ماں باپ کوئی تازیاں نہ مانے کوئی نہ کنیز اگریاں بی بی یہ تو کوئی بہت بڑا پردہ تھا پردے تو بڑا واقف ہے غیرت کا مریض ہے ایک لائے میں تمہیں بس بی بی لگ میں ڈھول بی بی ٹوٹ گئی جنگل بھرا تھا چار قدم تب بوتے ٹوٹ گئی ہے بھرا تھا جگہ رہے ہاں تو ٹھیک ہے کی تو بھائی بتائے نہیں بچھوڑ کے ملکہ یہ دے اُبالے قدم چاہ کے نام ڈھول یہ دا تیز ٹور کے گرا تو پردے کر کے جنہوں ملن ٹوری ہیں اکبر کوئی نہیں ہے بابا میر بن کے نہیں نا شرما کے نہیں نا خیمج گئی بابا تو گھر ڈالے نشانیاں ملائیاں بابا ہی ਇਹ ਦਾਦਾ ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਹੈ ਇਸੇ ਮੈਂ ਹੱਥ ਪਾਵਾਂ ਵਕਤ ਵੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਾਰੇ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਨਾਮ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਸਦਾ ਤੁਮਨੀਰ ਜਦ ਰੂਜੀ ਦਫਾ ਪਿਓ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਕੋਲ ਗੁਜ਼ਰੀ
मेरा चौथा इमाम रात को दे रहा है, मेरा पढ़ना मौला बाबा दे भाग चुके हैं। बाबा इजाजत दे मैं फिर दसा करबला तो शाम आए नहीं शहर आई मोहम्मद का मदीना बीबी के चला बद गए मेरे दस बीबी झड़क दे बैठी कि मैं जुरत की आई पता नहीं भी मैं अब्बास की भतरी जी हाँ बाकी तो दामन छुटा है गुरबत बैठे कम दया जोड़े गरीब समझ के छिड़क तो दे नहीं लेकिन सुना जे तू गाजी दी भतरी जी है मैं तेरा भतरी जो जलाल मुके अरे कौन भतरी जा मेरे कपड़े वाला बच्चा कौन भतरी जा बाकरा दे तू कह दी पुफी है फखर नाला दी मैं तबा कर जाए शहजादे दी पुफी बाकरा दे माओ ते मारिया दे चेहरे पहचान दे काबे तक कोई नहीं होते लेकिन एक दफा मैडो दे खम्बे बाकरा मार कोई ना वैसी आती है तू बाकरे मल पापा गिर गई आते ओ तेरे यार रावा चे रात बैठा रो जमीन ते झाड़ के आती है लुटी गई के बाबू रिशा ये ऐलान समाप्त फरमाए एक इस साल सवाब की मजलिस है
مقام کھانا رات میں ٹھیک دن کے 2 بجے شروع ہو جائے گی 27 ستمبر کو کروڑ ہفتہ کو، جس میں مولانا غلام جعفر جتوئی صاحب، جناب شوکت اللہ شوکت صاحب، اعجاز حسین جنڈی صاحب، وسیم عباس بلوچ اور دیگر حضرات خطاب فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، اياك نعبد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ وحدہ لا شریک لہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ وحدہ لا شریک لہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ وحدہ لا شریک لہ، یا رب محمد